बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। मुनिस इलाही ने एक छोटा सा इंटरव्यू दिया मीर बुखारी हम टीवी के ऊपर, और उस इंटरव्यू के एक आध मिनट की जो क्लिप बाहर सोशल मीडिया पे और हर तरफ फिर रही है, उसने एक तरह की जंगल में आग लगा के रख दी और हर तरफ उस पर बहस और उसको अपनी अपनी तौजीहात उस पर बयान की जा रही हैं। मैं भी उसमें कुछ अपने इल्म और नॉलेज की वजह से और कुछ तज्जिया जो मैं थोड़ा बहुत समझ सका हूँ उसकी बुनियाद पे मैं बात करूँगा। मुनिस इलाही ने कहा कि जनरल बाजवा ने उन्हें कहा था कि ये जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का वक्त है, इस पे आप PTI का साथ दें, यानी क्यू लीग जो है वो PTI का साथ दे, क्यू लीग नून लीग का साथ ना दे या किसी और का। वो मतलब चॉइसेस तो थी उनके पास, लेकिन आप PTI का साथ दें। अब ये किस हद तक दुरुस्त है कि ये वाकई जनरल बाजवा ने ये इनको कहा, और दोनों तरह आप इसको देख लें। अगर नहीं कहा तो क्यों आज मुनिस इलाही ये बात कर रहा है, और अगर कहा था कि आप PTI का साथ दें तो वो किस तनाज़र में कहा था। अगर आप उस वक्त की सूरत हाल देखें तो नो कॉन्फिडेंस वोट के ऊपर चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला बनने को तैयार थे नून लीग के साथ मिल के। उन्होंने बड़ी सख्त बातें की थी इमरान खान के ख़िलाफ़। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान तो बात किसी की मानता नहीं, और इस्टेब्लिशमेंट क्या करे, इनके नेपी तक तो वो बदलते रहे, अब इनके साथ और क्या करें। और भी बड़ी सख्त बातें, जिससे लगता था कि चौधरी परवेज़ इलाही PTI के साथ चलने को तैयार नहीं है। और मिठाइयाँ भी बट गई दूसरी तरफ नून लीग के साथ, और तकरीबन तय हो गया कि PMLN जो है वो उनको साथ मिला के तो वहाँ पे हुकूमत बनाएगी। और परवेज़ इलाही तैयार थे, उसमें शुजात भी तैयार थे, परवेज़ इलाही भी तैयार थे। चौधरी शुजात किसी सूरत भी PTI के साथ मिलकर हुकूमत बनाने को तैयार नहीं था, और चौधरी शुजात ने बारहा कहा कि हम अदारे को नाराज़ नहीं कर सकते, क्योंकि इमरान खान जो है वो तो अदारे के ख़िलाफ़ बातें करता है, यानी फ़ौज के ख़िलाफ़। तो सदर चौधरी शुजात था, मुनिस इलाही तो नहीं था। वो तो आखिरी वक्त तक इनके ख़िलाफ़ रहा। वो तो परवेज़ इलाही के साथ उसका एक तरह का ख़ानदानी झगड़ा हो गया, लेकिन वो साथ नहीं मिला इसके PTI के, उन्होंने नून लीग का साथ दिया। सो कहीं झूठ मौजूद है। एक वक्त था शुरू में जब जनरल बाजवा चाहते थे कि बुज़दार को हटा के अलीम खान को वज़ीर आला बना दिया जाए। अलीम खान गालिबन उनके ज़हन में था। जो हमें बात समझ लगी, उन्होंने कहा जी कि असल चीज़ ये है कि वहाँ पे PTI का होल्ड, बुज़दार का होल्ड बड़ा कमज़ोर है, उसकी वजह से PTI के लोग छोड़ रहे हैं, जहांगीर तरीन के साथ मिल गए हैं और वो इमरान खान के ख़िलाफ़ हो गए हैं। तो वहाँ स्ट्रॉन्ग आदमी चाहिए जो इनको काबू करके रखे। और चूँकि हमारे लोग हैं ज़रा लालची, तो अलीम खान के पास पैसा बड़ा है, अलीम खान इनको किसी न किसी तरह पैसे के ज़ोर पे इकट्ठा रखेगा, पार्टी काबू में रहेगी। हमने समझा यही बात है। दूसरा वो कहते थे कि अगर अलीम खान नहीं तो फिर परवेज़ इलाही को बना दें। परवेज़ इलाही पुराना सियासतदान है, ये चालबाजी हेरा फेरी करके ये लोगों को मिला मिलू के तो ये भी अपना काम चला लेंगे, और बुज़दार से कम बेहतर रहेगा मामला। लेकिन जनरल बाजवा को गालिबन ये इस चीज़ का भी दुख था कि इमरान खान इन दोनों में से कोई चीज़ करने को नहीं तैयार। जो इमरान खान के करीब है लोग, वो ये कहते थे कि अगर अलीम खान को बना दिया जाता तो अलीम खान का साबर मिट्ठू से ताल्लुक, से ख्वाजा साद रफ़ीक से, ये सारे जो ज़मीनों के खाते हैं, क्योंकि ये सब की नज़रें थी जो लाहौर सिटी बन रहा था, लाहौर अर्बन सिटी जो बनाया जा रहा था, उसकी
اس کے اوپر نظریں تھی کہ وہاں پہ وہ راوی دریا کے ساتھ بن رہا نیا شہر اور وہاں پہ ہائی رائز بلڈنگز بننی ہیں، چیزیں بننی ہیں، وہاں مال کمانے کا چکر تھا. سو عمران خان ڈرتا تھا کہ یہ نہ ہو یہ پراپرٹی ٹائکونز پڑ جائیں اور میں وزیر اعلیٰ بناؤں تو سارا مال کھیل ہی وہاں پہ لٹ جائے، میں کرپشن کے خلاف جنگ لڑ رہا ہوں، یہ سارا قبضہ گروپ ادھر آ جائے گا. سو وہ شاید اس وجہ سے علیم خان کو بنانے کو تیار نہیں تھا، اور پرویز الہی کو بنانے میں اس کی اپنی پارٹی اس وقت شاید ساتھ نہیں دے رہی تھی، اس وجہ سے کہ پارٹی میں کئی لوگ تھے جو چاہ رہے تھے کہ جی ہمیں بنا دیں. وہ یہ کہتے تھے کہ جی یہ 10 ووٹ لے کے آئے تو آپ اس کو چیف منسٹر بنا رہے ہیں، تو ہمارے تو اپنے 180 ووٹ ہیں، ہمیں کیوں نہیں بنایا جاتا، 170 ووٹ ہیں ہمارے. سو یہ کچھ چیزیں چل رہی تھیں. لیکن ایک چیز واضح ہے کہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد وہاں پہ حکومت، پنجاب میں حکومت گئی ان کی پی ٹی آئی کی، بزدار کی حکومت جب گئی، تو آگے جب حکومت بننی تھی چودھری پرویز الہی تو ساتھ دے رہا تھا اس کا، لیکن جو پارٹی کا صدر تھا شجاعت وہ نہیں مان رہا تھا. اور اس وقت بھی پرویز الہی بھی چھوڑ جاتا اگر مونس الہی نے اس پہ زور نہ دیا. تو مونس الہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہا اور شروع دن سے وہ کافی پہلے سے عمران خان کو یقین دہانی کراتا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ ہم چھوڑیں گے نہیں. لیکن یہ پرویز الہی کی بات نہیں تھی، وہ اپنی بات کرتا تھا اور پرویز الہی چودھری شجاعت کے ساتھ مل کے چلتا تھا. یہ دونوں ان کو چھوڑ کے نون لیگ کے ساتھ شامل ہونے کو تیار تھے. سو یہاں پہ یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ جنرل باجوہ نے کہا کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو جائیں. پہلے کہا ہوگا لیکن اس نو کانفیڈنس میں تو نہیں. وہ تو شجاعت کو کہا ہوا تھا کہ بھائی تم لوگ ان کے ساتھ نہیں ملو گے، اور وہ آخری وقت تک نہیں ملا. اور اس نے واضح کہا کہ ہم ادارے کو ناراض نہیں کر سکتے کیونکہ عمران خان ادارے کو برا بھلا کہتا ہے. تو یہاں پہ یہ واضح ہوا کہ مونس الہی نے یہ جھوٹ بات کی ہے. اصل چیز یہ ہے کہ ان دنوں بھی پرویز الہی کے رابطے اسٹیبلشمنٹ سے ہیں. اب وہ اس کو کیا بتاتے ہیں کیا کہتے ہیں یہ اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن باوجود اس کے کہ پرویز الہی زمان پاک میں عمران خان سے ملنے کے بعد ایک ٹویٹ کرتا ہے، سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ جناب ہم عمران خان کے ساتھ ہیں اور ایک اشارے پہ ہم حکومت ختم کر دیں گے، ہم اسمبلی توڑ دیں گے، اس کے باوجود اس کی زبان کے اوپر 100% یقین کرنے کو تیار نہیں ہے پی ٹی آئی کے لوگ. یہ وہ چیز ہے. اور اس نے یہ جو کہا کہ جی ہمیں جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کا ساتھ دیں نو کانفیڈنس میں، اس چیز نے زیادہ وضاحت کر دی ہے کہ یہ اندر سے کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے ان کے اندر، یہ بالکل درست بات نہیں کر رہے. سو بدقسمتی کہ آپ کے اپنے کولیشن پارٹنر ساتھی، لیکن یہ سب لوگ اپنے اپنے مفادات میں دیکھتے ہیں. یہ عمران خان کو اس طرح چھوڑیں گے نہیں. اگر عمران خان کے کہنے پہ اسمبلی توڑیں گے تو اس کو لازماً کہیں گے کہ جی اگلے الیکشن میں ہمیں کیا حصہ دیتے ہو. اس دفعہ ہم 10 سیٹوں کے ساتھ آئے تھے، اگلی دفعہ ہمارے ساتھ الیکشن کا اتحاد کرو اور ہمیں 15 سیٹیں دو، 20 دو، تاکہ ہم بڑے پارٹنر کے طور پہ آئیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو سودے بازی، یہ مکار سیاستدان جو ہیں، یہ جن کے سیاستدان چالاک ہوتے ہیں، وہ اتنی سیدھی باتیں نہیں ہیں کہ آپ اسمبلی توڑنے کے لیے تیار ہیں، ہاں جی میں تیار ہوں. تو یہ وہ گڑبڑ ہے جہاں عمران خان ایک دلدل میں پھنسا پڑا ہے. لازماً اس کے سر پہ سوچ سوار ہوگی کہ میں اسمبلیاں توڑوں یا نہ توڑوں. اگر اسمبلیاں توڑتا ہوں تو اس سے پہلے چودھری پرویز الہی کے مطالبات پورے کرنے ہیں، اور اگر اسمبلیاں نہیں توڑتا تو پھر الیکشن نہیں ہوتے ہیں کیونکہ وہ تو پی ڈی ایم تو خوش ہے. سو یہاں پہ فیصلہ سازی اتنی آسان نہیں ہے، اور وہ دلدل ہے جس کے اندر عمران خان اس وقت کھڑا ہے. ہمیں اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے، سمجھ ہونی چاہیے کہ پاکستان کی سیاست سیدھی سیاست ہے ہی نہیں. اس میں ریاکاری، بے ایمانی، مکاری، ہیرا پھیری، اپنے ہی اتحادی کو دھوکہ دینا، یہ ساری چیزیں جائز اور شامل ہیں. لہذا جب سیاست میں شفافیت نہ ہو، اخلاقیات نہ ہوں، اور سوائے اپنے مفادات کے کوئی چیز سامنے ہو نہیں، ملک کا مفاد بھی نہ ہو، تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.